17 करोड़ रुपया जो है वो जो हमारे बकाया जात थे वो जारी किए हैं। 67 करोड़ रुपया तो अभी आकर के 70 करोड़ रुपया जो है वो मैंने जारी किया है, और इससे पहले जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें भी ये 40-50 करोड़ रुपया जारी हुआ है। मकसद आपको मेरा बताने का ये है कि इस वक्त हुकूमत की तरफ से हमने पूरी एक एफ़र्ट और कोशिश की है कि हमारे जो सहाफ़ियों के मसाइल हैं वो हल किए जा सकें, किसी इदारे में कहीं पर कोई तनख्वाहों का मसला ना हो, और तमाम जो सहाफ़ी हैं उनको हम और जो वर्कर्स हैं उनको हम चाहते हैं कि उनके इदारे ये बुनियाद ना बनाएं कि उनको पेमेंट्स नहीं हुई। लिहाजा हमने तमाम इदारों को जो पेमेंट्स हैं वो यकीनी बनाई हैं, और बहुत तवील अरसे के बाद अब ये मामला है कि इस वक्त जो हुकूमत की तरफ कोई बड़ी लायबिलिटीज़ जो हैं वो नहीं हैं। लेकिन इसके बावजूद मुझे बहुत जो है वो शिकायत मिलती हैं कि कई इदारों में सहाफ़ियों को जो पेमेंट्स हैं वो नहीं हो रही। इसी मकसद के लिए हम पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाने जा रहे हैं, जिसमें बुनियादी जो शर्त है वो यही है कि हम सहाफ़ियों को, ख़ुसूसन जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सहाफ़ी हैं, उनको ये हक़ देना चाहते हैं कि वो अपना, अगर उनका कॉन्ट्रैक्चुअल लायबिलिटी अदा नहीं हो रही तो वो एक रिड्रेसल, उनको लीगल हक़ मिल सके अपने कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स करने का। और इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये जो कानून है ये बहुत अहम है, और ये इसमें कई जो ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम है वो है भी ये कि सहाफ़ियों को ये हक़ क्यों दिया जा रहा है कि वो ऑर्गेनाइजेशन के ख़िलाफ़ जो है वो जाएं। मेरा ख़्याल है कि ये रवैया मुनासिब नहीं होगा। इस बजट में हमने जो मिनिमम पे है वो 20,000 रुपये कर दी है। सो उसके बाद तमाम जो सहाफ़ती इदारे हैं उनके ऊपर भी ये लाजम है कि अपने जो वर्कर्स हैं उनकी तनख्वाहों में उसके मुताबिक जो है वो इजाफ़ा करें। इसके साथ साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि पूरे मुल्क में पिछले दिनों जो ट्रिपिंग हुई, लोड शेडिंग हुई, कराची में मासवाई उन इलाकों के जहाँ पर रिकवरी बहुत बुरी है, लोड शेडिंग नहीं हुई और हर जगह के ऊपर बिजली जो है वो मिलती रही। उसकी वजह क्या थी कि 500 मेगावाट इजाफी बिजली वफाकी हुकूमत ने के इलेक्ट्रिक को दी, जिसके नतीजे में शदीद गर्मी में जो कराची के शहरी हैं उनको तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं हुई बिजली जाने की। वरना हर गर्मियों में आपको मालूम है कि कराची में सबसे ज़्यादा बिजली का क्राइसिस जो है वो आता है, और ये वो ख़ुसूसी इंतज़ामात थे जो वफाकी हुकूमत ने लिए ताकि हम कराची को एक जो शहरी हैं उनको ये सहूलत जो है वो दी जा सके। और जो दबाव आया उसके नतीजे में कई जगहों के ऊपर पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में ट्रिपिंग जो है वो हुई। और ये इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो यहाँ पे वज़ीर आला सिंध जो बदकिस्मती से अब एक कॉमप्रस्त सियासत कर रहे हैं और वो वफाक की सियासत से, जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो की सियासत से ख़ुद को अलहदा कर रहे हैं, उसके नतीजे में जो यहाँ पे एक तासुब फैलाया जाता है, उसमें मैं आपको बताऊं कि पूरा पाकिस्तान जो है वो तकलीफ़ बर्दाश्त करता है ताकि कराची और सिंध के जो शहरी हैं उनको सहूलत मिल सके। इसी तरीके से चाहे पानी का मसला हो, चाहे तरक्याती कामों का मसला हो, तमाम जगहों के ऊपर एक तो आप देखिए कि नेशनल फाइनेंस कमीशन के ज़रिए पैसा आता है सूबों को। सिंध को गुज़श्ता 2-3 सालों में कोई 1600 से 1800 अरब रुपया ट्रांसफ़र हुआ है। सिर्फ इस साल 27% चूँकि बजट में प्रोविंशियल शेयर्स में इजाफा किया गया है, इसके नतीजे में सूबा सिंध का, पंजाब का, केपी का, बलूचिस्तान का जो हिस्सा है फेडरल गवर्नमेंट के शेयर में वो बढ़ेगा। और सिर्फ इस साल सिंध को 700 से 750 अरब रुपया NFC अवार्ड के ज़रिए जो है वो मिलेगा। लेकिन मसला क्या हो रहा है
یہ پیسے جا کدھر رہے؟ جب اتنا زیادہ پیسہ صوبائی حکومت کے پاس آتا ہے تو ہمارے ایم پی اے دوست بھی بیٹھے ہیں، ہر اجلاس میں یہ بھی بات کرتے ہیں کہ جب اتنا پیسہ آپ کے پاس آیا تو وہ پیسہ گیا کدھر؟ یہاں کی حالت تو یہ ہے کہ 1990 سے کراچی جیسا شہر جو ہے وہ اپنی پولیس نہیں بنا سکا. ہر سال رینجرز کو پیسے دیتے ہیں اور وفاق کو آپ منت ترلا کرتے ہیں کہ رینجرز کو آپ یہیں پہ رہنے دیں، کیونکہ اگر رینجرز نہیں ہوں گے تو کراچی میں پولیس کی یہ اہلیت بھی نہیں ہے کہ وہ ایک بنیادی امن و امان بھی قائم رکھ سکے. یہ آپ نے کراچی پولیس کا حال کیا ہے. اس وقت بلوچستان کے بھی ایریاز جو ہیں جن میں ایک فارمل ایڈمنسٹریشن موجود نہیں ہے، وہاں پہ اتنے برے حالات نہیں ہیں جتنے اس وقت کراچی میں لا اینڈ آرڈر قائم رکھنے والے اداروں کے. جس کسی کا دل ہوتا ہے وہ کراچی میں گاڑی کو روکتا ہے، پستول دکھاتا ہے، کہتا ہے یہ چیزیں دے دیں. یہ پولیس کا کام ہے، یہ مائنر کرائمز ہیں، اور انفارچونیٹلی یوں لگ رہا ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے اپنی تمام تر جو ذمہ داریاں ہیں وہ صرف گاڑیاں چلانے تک، پروٹوکول انجوائے کرنے تک رکھی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ نہ، اور یہ صرف کراچی کا معاملہ اور مسئلہ نہیں ہے. آپ بہت بڑا پیسہ بدین، گھوٹکی، ان ایریاز کے نام کے اوپر لیتے ہیں جو آپ گیس اور بجلی کے اسپیشل مد میں جو پیسے لیتے ہیں، لیوی میں جو پیسے لیتے ہیں، کیونکہ وہاں سے گیس نکلتی ہے، وہاں سے تیل نکلتا ہے، اور آپ وفاق سے یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ان ڈسٹرکٹس کے لیے اسپیشل ڈیولپمنٹ پیکج دیے جائیں. آج آپ گھوٹکی کا حالت دیکھیں، آج آپ بدین کی حالت دیکھیں. لاڑکانہ کے اوپر 90 ارب روپیہ خرچ ہوا صرف پچھلے سالوں. آپ دیکھیے کہ لاڑکانہ میں کوئی گلی، روزانہ ہم دیکھتے ہیں سڑکیں ٹوٹی ہیں، گلیاں ہیں نہیں، ہاسپٹلز، سرکار کا جو صحت کا نظام ہے سندھ میں وہ مکمل طور کے اوپر تباہ و برباد ہو چکا ہے. اور حتیٰ کہ سپریم کورٹ کو کہنا پڑا کہ یہاں پر جو بڑے ہاسپٹلز ہیں جو وفاق نے صوبے کو ٹرانسفر کیے تھے، سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ وفاق ان کو واپس ٹیک اوور کرے. حالانکہ وفاق نہیں لینا چاہ رہا تھا، لیکن حالت ایسی تھی کہ وفاق کو سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ آپ واپس لیں. یہ 2-3 بڑے ایشوز ہیں جن کے اوپر سندھ میں خصوصاً جو ہمارے حکمران جماعت کے ایم پی اے صاحبان ہیں ان کو سوچنا پڑے گا. نمبر 1، آپ یہ دیکھیے کہ سندھ کو بہت بڑا وسائل میں حصہ مل رہا ہے. دوسرا، یہ حصہ کہاں اور کیسے خرچ ہو رہا ہے؟ پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ ہے نہیں، اضلاع کو پیسے جا نہیں رہے، کراچی کو پیسہ جا نہیں رہا، انکم شہروں کی بڑھ نہیں رہی. سوائے اس کے کہ ہر 5 سال کے بعد پیپلز پارٹی کا کوئی ایک آدمی، چاہے وہ قائم علی شاہ ہوں، چاہے وہ مراد علی شاہ ہوں، وہ صرف ایک سٹامپ پیپر کے طور کے اوپر، ایک ربڑ سٹیمپ کے طور کے اوپر اس کو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بٹھا دیا جاتا ہے، اور پیچھے سے اس کی تاریں جو ہیں وہ زرداری فیملی کے پاس اس کو رکھ دی جاتی، اور وہ اس وزیر اعلیٰ کو کٹھ پتلی کے طور کے اوپر استعمال کرتے ہیں. چیف منسٹر سندھ کی حیثیت، صوبہ سندھ کی اسمبلی کی حیثیت، اس کو بالکل محدود کر دیا گیا ہے. ان کے پاس کوئی ڈیسیژن میکنگ نہیں ہے. ساری ڈیسیژن میکنگ ان لوگوں کے پاس ہے جو کہ سندھ اسمبلی میں نہیں، بلاول ہاؤس میں بیٹھتے ہیں. اور یہ ایک امپورٹنٹ پرابلم ہے، کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے سندھ کے اندر، جس سے کہ اس وقت ہم گزر رہے ہیں. یہاں میں سندھ میں کہا جاتا ہے، اور ہم بھی اکثر بات کرتے ہیں کہ گورنر رول لگانا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنر رول کی آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے. گورنر رول جو ہے وہ ایک جمہوری کام نہیں ہوتے.
अगर आपने सिंध में आर्टिकल 140A को इम्प्लीमेंट होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट की ये जिम्मेदारी है। सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान जो यहाँ पे बैठे हैं, उनकी अहम तरीन जिम्मेदारी ये है कि वो आइन को इन्फोर्स करें। और अगर आज सिंध के अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इन्फोर्स करने की, तो वो आर्टिकल 140A इन्फोर्स करने की ज़रूरत है, जिसके तहत प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन अवार्ड हो, जिसके तहत एक ताकतवर मुकामी हुकूमतें बने और वो हुकूमतें अपने मसाइल हल करें। अदरवाइज़ ना यहाँ पे इज़लाक़ हो, ना यहाँ पे इलाकों को फंड्स मिलेंगे, और सिर्फ मनपसंद ठेकेदारों को ठेके दे के आप ये सूबा और कितनी देर चलाएंगे। जो आपने देखा, नैब ने जो प्ली बारगेन किए हैं, अभी नैब की तारीख के सबसे बड़े प्ली बारगेन सिंध के केसेस में हुए हैं। अरबा रुपया प्ली बारगेन में नैब को सिंध के केसेस से मिला है, और ये टिप ऑफ द आइसबर्ग है। जो पैसा नैब को सिंध से मिला है, ये टिप ऑफ द आइसबर्ग है, क्योंकि असल पैसा दुबई चला गया है, लंदन चला गया है, और ये वो पैसा है जो कि इतनी आसानी से इन लोगों ने वापस कर दिया, और ये भी अरबों में है। लिहाजा इस सूरत हाल के ऊपर मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट को के पास पे केस पेंडिंग है, और सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट आइन को इन्फोर्स करने का एक बुनियादी इदारा है। उनका मकसद है कि वो आइन का तहफ़्फ़ुज़ करें, और उनको चाहिए कि आर्टिकल 140A को इन्फोर्स किया जाए, और एक मुकामी हुकूमतों के इंतखाबात होने चाहिए जिसका स्ट्रक्चर जो है आर्टिकल 140A से मुताबिकत रखता हो, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल और पॉलिटिकल डेवोल्यूशन होनी चाहिए इज़्ला को। और यही वो वाहिद हल है जिसके तहत पाकिस्तान की फेडरेशन और ख़ुसूसन जो सिंध के दही और शहरी इलाके हैं, उनको उनके हकूक़ मिल सकते हैं। ये वो वाहिद ज़रिया है जिसके ज़रिए ये हकूक़ जो हैं वो मिल सकेंगे। अब आइए बजट की तरफ। और जिस तरीके से कल आपने देखा कि एहसन इकबाल साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, PMLN ने जो सबसे इस वक्त बड़ी खूबी रखी है, वो ये रखी है कि हर चीज़ को मुस्तरद करना है बग़ैर पता किए कि वो है क्या। मसलन आपने देखा कि एहसन इकबाल साहब ने और हमारे मोहसिन रांझा साहब ने और PMLN पाकिस्तान के अंदर जो लीडरशिप है, उसने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को हकारत के साथ मुस्तरद किया कि हम उसको वोट का हक नहीं देना चाहते। और उसके बाद ये उन्होंने कहा, एहसन इकबाल साहब ये कहते हैं, बैरूने मुल्क पाकिस्तानियों को पाकिस्तान के मसाइल का इदराक नहीं। तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि नवाज शरीफ आजकल क्या है। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि उनके दो दूसरे लीडर हसन नवाज शरीफ, हुसैन नवाज शरीफ, इसहाक डार, वो आजकल क्या है। वो भी तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है। फ़र्क ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बाहर मजदूरी कर रहे हैं, वो अपना पैसा वहाँ कमा के पाकिस्तान भेज रहे हैं। लुटेरों का ये गिरोह जिसको हम नून लीग कहते हैं, वो पाकिस्तान का पैसा चोरी करके बाहर लेके गए हैं। आप ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की ज़रा मोहब्बत का अंदाज़ा लगाएं कि ये जो 29 अरब डॉलर जो तारीख़ की सबसे बड़ी तरसीलात ज़र पाकिस्तान को मिली हैं, इनमें 90% जो पैसा पाकिस्तानियों ने पाकिस्तान को भेजा है, वो $500 से कम रकम है। ये लेबर की तरफ से पाकिस्तान को हर महीने ये पैसे आए हैं। 500, ये कोई अरबों रुपया किसी एक बंदे ने पाकिस्तान में नहीं भेज दिए। $500 के और उससे कम के 100, 200, $250 के रेमिटेंसेस हैं जो लीगल रास्ते से पाकिस्तान के अंदर आई। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो बैरूने मुल्क पाकिस्तानी हैं, ये किस तरह पाकिस्तान के इश्क में मुब्तला है, किस तरह से उनको पाकिस्तान का ख्याल है। और मैं इस पे नवाज शरीफ और PMLN की शदीद मजम्मत करना चाहता हूँ, जिस तरह से उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के बारे में जो रिमार्क्स दिए। एहसन इकबाल साहब को मैं समझता हूँ कि कुछ अपनी तहजीब रखनी चाहिए, कुछ तरीका रखना चाहिए। और जिस तरह से फिर उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर बात की,
آپ نے دیکھا ہی نہیں, آپ نے ٹیکنالوجی کو دیکھنے کی زحمت نہیں کی ہے, آپ نے اس کو مسترد کر دیا. ہم نے 49 ترامیم اسمبلی کے اندر پیش کی ہیں, ان میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین ایک ترمیم. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ایک ایسا انتخاب ہو جس میں ہارنے والے اور جیتنے والا اس کو قبول کرے اور بغیر سوال کے قبول کرے. ہمارا مدعا جو ہے, ہمارا مقصد جو ہے وہ صرف اتنا ہے. آپ ان 49 ترامیم سے ایگری نہیں کرتے, آپ اپنی ترامیم لے آئیے اور کہیے کہ نہیں الیکشن اس طرح سے ہونا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی اس کو جس طریقے سے پی ایم ایل این کو لگ یوں رہا ہے, اس وقت تمام جو اشاریے یہ جا رہے ہیں کہ نون لیگ کا اگلے الیکشن میں بھی کوئی مستقبل نہیں ہے. لہٰذا وہ اس طرح کی فضا رکھنا چاہتے ہیں کہ اگلے الیکشن میں جب وہ الیکشن ہاریں تو پھر شور مچا سکیں کہ دھاندلی ہو گئی. ابھی سے ہی آپ نے دیکھا ہوگا ان کا یہ بیانیہ آ رہا ہے کہ اگلے الیکشن میں دھاندلی ہوگی. اس لیے یہ کون لوگ وہ باتیں کرتے ہیں؟ یہ وہ لوگ باتیں کرتے ہیں جن کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا فیٹ کیا ہے, ہم کمزور ہیں, ہمارا اگلے الیکشن میں یہی کریں گے کہ بینر لے کے کونے کے اوپر کھڑے ہوں گے, حکومت نامنظور, الیکشن نامنظور. یہ اگلے 7 سال مجھے لگ رہا ہے کہ یہ احسن اقبال, سعد رفیق, شہباز شریف صاحب, مریم اورنگزیب, ان سب کا یہی مستقبل ہے. یہ میرا خیال ہے ان کو ایک ہی کام اگلا کرنا چاہیے, ان کو خطاطی سیکھ لینی چاہیے تاکہ اس کا خرچہ بھی بچا سکیں. خود ہی اسمبلی کے باہر بیٹھا کریں قلم دوات لے کے اور لکھا کریں کہ حکومت نامنظور, الیکشن نامنظور, وہی بینر لے کے پھر کھڑا ہو گیا. اس سے ان کا وقت بھی بچے گا اور خرچہ بھی ظاہر ہے کہ ان کا بچے گا. یہ میں سمجھتا ہوں نون لیگ کے لیے جو فیوچر پلاننگ ہے اس میں خطاطی سیکھنا ایک اہم ان کی پالیسی جو ہے وہ ہونی چاہیے. تیسری بات یہ ہے کہ بجٹ کے اوپر جو ریئیکشن آیا ہے خصوصاً ہمارے کاروباری طبقے کا, ہمارے صنعت کاروں کا اور عام لوگوں کا, وہ بہت خوش آئند ہے. اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ پاکستان میں تمام جو طبقہ ہائے فکر ہے, سارے جو سیگمنٹس ہیں سوسائٹی کے, انہوں نے بجٹ کو ویلکم کیا ہے اور اس کو ایک گروتھ اورینٹڈ, ترقی کے طرف جاتا ہوا بجٹ جو ہے وہ قرار دیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ جو سال ہے یہ پاکستان کی گروتھ کا سال ہوگا, عام آدمیوں کے لیے بہتری کا سال ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے پیچھے بھی آپ نے دیکھا پچھلے 3 سالوں میں کووڈ کے باوجود, کرونا کے باوجود ہمارے ہاں مہنگائی کی شرح دنیا سے بہت کم رہی. جہاں دنیا میں 40 سے 50% کھانے پینے کی اشیاء مہنگی ہوئیں, پاکستان میں یہ شرح صرف 27% رہی. اور اس کے بعد پاکستان کی جو شرح آمدنی میں اضافہ ہے وہ 37% تھا. مہنگائی میں اضافہ 27% تھا, لیکن فی کس آمدنی میں اضافہ جو ہے وہ 36.7% ہے, جس سے اور خصوصاً ہمارا جو فارمر ہے, ہمارا جو کسان ہے, اس کو اس کا بے پناہ فائدہ ہوا. 1100 ارب روپیہ ہمارے اربن اکانومی سے رورل اکانومی میں گیا. 60% جو ہمارا اس وقت ورکر ہے جو وہ ایگریکلچر سے وابستہ ہے. سو جب بمپر کراپس ہوئیں ہماری جو چاول کی فصل ہے وہ تاریخ کی سب سے بڑی فصل ہوئی, گندم کی فصل ہماری تاریخ کی سب سے بڑی فصل ہوئی, مکئی کی فصل ہماری تاریخ کی سب سے بڑی فصل ہوئی. اس کے بعد سٹرس کنو جو ہوا پچھلے سال وہ ہمارا سب سے میجر جو ہے وہ اس وقت فصل ہوئی. اس کے ساتھ گنا تاریخ کی دوسری بڑی جو ہے وہ فصل ہوئی. اور اب آم اس سال جو ہوئے ہیں وہ بھی ایک بہت بمپر کراپ جو ہے وہ ہوئی ہے. اور الحمدللہ ان 7 فصلوں کو بمپر ہونے کی وجہ سے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ 4% سے زیادہ کے اوپر گرو کی ہے. اس کے ساتھ لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو ہے اس میں ہمارے ہاں اضافہ ہوا ہے. اس بجٹ کے اندر ہم نے دیکھیں عام آدمیوں کے لیے یا جو ہماری وائٹ کالر ہے اس کے لیے ہم نے کیا اقدامات یہ کیے ہیں. ہم نے جو چھوٹی گاڑیوں کی قیمت ہے اس میں کمی کر دی ہے اور اب جو گاڑیوں کی قیمت ہے اس میں سبسٹینشل کمی ہوگی. اسی طریقے سے جو نئے ٹیکس لگانے کی ایک تجویز تھی
इंटरनेट के ऊपर, मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर, मोबाइल डाटा के ऊपर वो मुस्तरद कर दी गई है। इसके साथ हमने नया टैक्स जो है उसके ऊपर नहीं लगाया। इसके साथ जो तनख्वाहों में 10% इजाफा किया है और टैक्स रिलीफ भी जो है वो पेंशनर्स को भी मिला है और तनख्वाहदार तबके को भी मिला है। लेकिन इसके साथ साथ जो हम कामयाब जवान और हाउसिंग प्रोजेक्ट्स ला रहे हैं, इसके नतीजे में हमारे जो तमाम ही तबका फ़िक्र के लोग हैं, ख़ुसूसन जो वाइट कॉलर हमारे लोग हैं, उनको बेपनाह फ़ायदा होगा। कोई भी शख्स अपने घर से उठ के तो वो 2.5 करोड़ से 5 करोड़ रुपए तक का कर्जा जो है वो ले पाएगा, अपना कारोबार शुरू कर सकेगा। आपकी दुकान है, आप अपनी दुकान को बड़ा करना चाहते हैं, कामयाब जवान से फ़ायदा उठाएं। आप काश्तकारी कर रहे हैं, अपनी काश्तकारी को अपग्रेड करना चाहते हैं, आप आएँ और हमारे स्कीम से फ़ायदा उठाएं। आपके पास घर नहीं है, आइए आप अपने जो घर है उसके लिए सस्ता तरीन कर्जा लें और अपना घर बनाएं। हमने आम आदमी को रिलीफ दिया है, हमने जो सनतकार हैं उनको रिलीफ दिया है, हमने जो हमारे वर्किंग कैपिटल लोग हैं उनको रिलीफ दिया है, और यूथ और एग्रीकल्चरिस्ट को हमने रिलीफ दिया है। एक ओवरऑल इसलिए ये एक बहुत ही खुश आइंद बजट। बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं आपका इस पे मैं लेकिन इसका सवाल का पहले जवाब दे लूँ। सवाल ये है कि मुझे तो कोई प्रेस क्लब के या आपकी ऑर्गेनाइजेशन ने आके नहीं कहा कि ये करना चाहिए। ये मेरा काम तो नहीं है कि इस चीज़ को रेज करना। आखिर आप लोग इलेक्शन कराते हैं, अपने लीडर मुंतखब करते हैं, उन्होंने तो आके इसके ऊपर बात ही नहीं की है कि हमें ये राइट जो है वो, अगर मेरे पास कानून ही नहीं है तो मैं किस कानून के तहत जो है वो मालिकान के इख्तियार बंद कर दूँ? अगर मेरे पास रिड्रेसल ही नहीं है, लीगल ही नहीं है, मैं तो लीगली चल सकता हूँ ना। मैं कोई अपना हिटलर या मुसोलिनी की गवर्नमेंट में तो मिनिस्टर नहीं हूँ। लिहाजा जब हम कानून बनाने की बात करते हैं तो उस वक्त जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं आपकी, वो पढ़ने की भी ज़हमत नहीं करती हैं कानून, और वो अपने जो है वो ओनर्स के साथ खड़ी हो जाती हैं। आप फैसला आपने करना है। हम तो आपको ये ऑफ़र कर सकते हैं सहूलत, लेकिन अगर आप लेना चाहेंगे तो आपको मिलेगी, अगर आप नहीं लेना चाहेंगे तो नहीं मिलेगी। एपीपी में मैं आपको बता देता हूँ। एपीपी हो, पीटीवी हो, रेडियो हो, 2008 से लेके 2018 तक पीटीवी में 1800 लोग जो हैं वो भर्ती किए गए हैं। एपीपी में 922 लोग हैं। 922 लोगों में जर्नलिस्ट कितने हैं? 250। बाकी सारे कौन हैं? सारे क्लर्क्स भर्ती कर दिए। आप मुझे बताएं, ये जो खुर्शीद शाह साहब ये जो केस भुगत रहे हैं, इनके ऊपर असल केस ये बनना चाहिए कि किस तरह से इन्होंने पाकिस्तान के इदारों को निस्तो नाबूद कर दिया। मेरे लिए तो बड़ा आसान है, मैं इलेक्शन लड़ता हूँ जेलम से, मैं हर पोलिंग स्टेशन से 5-5, 6-6 लोगों को भर्ती करूँगा। उनको मैं कहूँगा आपने यहाँ नहीं आना, आपने अपने अपने मेरे लिए काम करना है, तनख्वाहें आके जो है वो आप मेरे से ले लें। 1 अरब रुपया एपीपी का साल का खर्चा है, और एपीपी की आमदन कितनी है महीना? 16 लाख रुपया। मुझे बताएं ये इदारे कैसे चलेंगे? जब तक आप ये करें, या तो बड़ी सिंपल है, हम सारे लोग बैठे हुए हैं, ये तनख्वाहें कहाँ से देनी है आपने? हमने टैक्स पेयर से पैसे लेने हैं, टैक्स लगाना है, आपने, मैंने, सबने, हमने पैसे देने हैं, उसके बाद हम तनख्वाहें दे देंगे, सबको अलाउंसेस दे देंगे। अब सवाल ये है, ये मॉडल नहीं चल सकता। और एपीपी में तो खैर इंशाल्लाह ताला एपीपी का, रेडियो पाकिस्तान का, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री में हर बंदा जो इस वक्त काम कर रहा है, हम उसको अपना घर देंगे। हर बंदा जो इस वक्त वहाँ पे काम कर रहा है, हम उसको अलाउंसेस देंगे, और इंशाल्लाह ताला हम इसको रिफॉर्म करेंगे। बट जस्ट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरह से ये इन्होंने इदारों को तबाह किया।
کچھ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے خلاف بھی ہیں، وہ بیشتر بھگتتے ہیں لیکن کبھی گرفتار نہیں ہوتے. کیا کوئی بیک ڈور معاملات چل رہے ہیں ان کے ساتھ آپ کو؟ دیکھیں یہ تو نیب کی پالیسی ہے اور وہ تو آپ نیب سے پوچھیں کہ انہوں نے چیف منسٹر صاحب کو گرفتار نہیں کیا، لیکن میں آپ کو یاد کرا دوں انہوں نے نواز شریف کو بھی گرفتار نہیں کیا تھا، انہوں نے مریم بی بی کو بھی گرفتار نہیں کیا تھا، اور انہوں نے ان کے کیسز چلنے دیے تھے، اور کیسز کے بعد جو ہے جب ان کو کنوکشن ہوئی تو ان کو سزا ہوئی. سو یہ نیب کی پالیسی ہے جس کے مطابق. دیکھیں ہم نے تو گرین لائن پروجیکٹ دیا ہے. مسئلہ کیا ہے جو میں پریکٹیکلی سمجھتا ہوں، اسد عمر صاحب نے اس کے اوپر بڑی توجہ دی. گورنر عمران اسماعیل ہر ہفتے وہ جاتے ہیں اسلام آباد اور وہ یہی کہتے ہیں عمران کہ یہ اس کو آپ یہ کام کریں، لیکن جب تک آپ کی جو صوبائی محکمے ہیں وہ اس ڈیولپمنٹ کے کام میں ہینڈ ٹو ہینڈ نہیں ہوں گے، ہاتھوں میں ہاتھ دے کے نہیں اس کے اوپر چلیں گے آپ نہیں، کیونکہ اس میں ایکوزیشنز انوالو ہیں، اس میں آپ کی جو ہے آپ کے جو سپلائز ہیں وہ انوالو ہیں. جب تک صوبائی محکمے آپ کے ساتھ نہیں چلتے آپ یہ کام مکمل نہیں کر سکتے. سو ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ یہ جو ہماری کراچی کی لیڈرشپ ہے، گورنر سندھ ہیں، ہمارے اسد عمر صاحب منسٹر پلاننگ ہیں، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ بہت کوشش کرتے ہیں سندھ حکومت کے تعاون کے بغیر ان میں ڈیلے آؤ. تمام جو اسکیمیں پرانی سیکولر ریلوے گرین لینڈ ہے کوئی نئی اسکیم کراچی کے لیے نہیں ہے. اور سیکنڈ وہ کہتا ہے کہ تمام ملک میں جب ہائی ویز بنتے ہیں تو فیڈرل گورنمنٹ بناتی ہے، لیکن جو معاملہ سندھ کا آتا ہے سکر سے حیدرآباد تک کا وہ ہم پیسے بھی دے چکے اپنے حصے کے تو بھی وہ وفاقی حکومت ادا نہیں کرتی ہے. وہ کہتی ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بنائیں گے ہم، اور یہ مسائل جو ہے کراچی کے لیے نئے بجٹ میں کوئی نئی اسکیم. پہلی بات تو یہ کہ پرانی اسکیمیں بھی تو مکمل کرنی ہے نا، یہ نئی اسکیمیں صرف بنانا چاہتے ہیں کہ ان کا ایک عجیب و غریب ماڈل ہے. نئی اسکیم بناؤ، اپنا ٹھیکیدار لگاؤ اور اس کے بعد بھول جاؤ. آپ لوگوں کو کراچی کے جو صحافی ہیں میں آپ سے یہ بھی درخواست کروں گا، آپ جو اناؤنس اسکیمیں ہیں ان سب کے اوپر علیحدہ علیحدہ ذرا ایک پیکج تیار کریں اور پتہ کریں وہ اسکیمیں گئی کدھر ہیں، ان کا کیا حشر ہوا ہے. سو اسی لیے یہ جو آپ نے سکھر کی بات کی کراچی کی، وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں بن رہی ہے. وی جی ایف اس کا سب سے بڑا وی جی ایف ہے، وہ تو فیڈرل گورنمنٹ دے رہی ہے. اور تمام جگہوں کے اوپر جو ہے اس وقت بھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 7.5 کروڑ تو این ایف سی ایوارڈ میں ادھر آ رہا ہے. اس کے علاوہ جو کراچی پیکج دیا ہے فیڈرل گورنمنٹ نے، اندرون سندھ کا جو پیکج دیا ہے، یہ سارے پیکج اس کے علاوہ ہیں. جو جھگڑا ان کا ہے وہ یہ ہے، مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ وفاق جو ایڈیشنل پیسہ دے رہا ہے وہ بھی ہمیں دے دیں. بھائی آپ کو کیسے دے دیں؟ آپ پہلے اپنا پروونشل پیسہ تو جسٹیفائی کریں کہ جو کدھر گیا ہے. آپ وہ جسٹیفائی نہیں کر رہے، آپ فیڈرل گورنمنٹ سے کہہ رہے ہیں آپ اپنا پیسہ بھی ہمیں دے دیں. تو فیڈرل گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہے کہ ہم اپنا پیسہ جو ہے وہ ڈائریکٹلی عوام کے اوپر لگائیں گے، سندھ کے حکمرانوں کو دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ان کو جو پیسہ اس وقت آپ مراد علی شاہ اینڈ کمپنی کو دیتے ہیں وہ کراچی اور بدین اور گھوٹکی اور لاڑکانہ میں لگنے کے بجائے وہ دبئی، لنڈن، پیرس میں جا کے لگ جاتا ہے. یہ پرابلم. دیکھیں مردم شماری تو ہو رہی ہے، لیکن میں نے کیبنٹ میں بھی یہ بات کہی تھی، دنیا میں اس طرح مردم شماری ہوتی نہیں. یہاں پہ ہمیں روزانہ ہی اپڈیٹ کرنا چاہیے اپنے آپ کو کہ آج ملک میں کتنی آبادی بڑھی ہے، کتنی آبادی کم ہوئی ہے، تاکہ 5 سال کے بعد 10 سال کے بعد یہ ہر دفعہ ایک جو ہے جھگڑا نہ پڑ جائے. آپ کو ہر مہینے پتہ ہو کہ آبادی کی سچویشن کیا ہے، کوئی سرپرائز نہ ملے. سو اس دفعہ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ ٹیکنالوجی جو ہے اس کو یوز کریں گے. میرے خیال میں تو ہمیں ایک ویب سائٹ پاپولیشن کی پی بی ایس کو بنانی چاہیے جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹکس ہے، اور اس کے اوپر روزانہ میں نادرا کو جو ریکارڈ ہے وہ اپڈیٹ ہونا چاہیے کہ ان علاقوں میں اتنی آبادی بڑھی ہے، ان علاقوں میں اتنی آبادی کم ہوئی ہے، تاکہ آپ جب الیکشن کے نزدیک آئیں تو آپ کا سیاسی استعمال نہ ہو سکے. یہ جو بھی آپ سارا جو قضیہ دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ تو سیاست ہے. یہ اس کا جو وہ آ کے کہتے ہیں ہماری سیٹیں بڑھ جائیں گی اس سے تو آپ آبادی کا ٹنٹنا چھوڑ دیں، دوسرے کہتے ہیں کہ یہ آبادی جو ہے وہ کم کر دیں. یہ کوئی پلاننگ کے اعتبار سے یہ کوئی جھگڑا نہیں ہے، یہ سیاسی جھگڑا ہے جو اس کو یہاں پر. نہیں ڈیڈ لائن تو اسی میں دے دی ہوئی ہے، انہوں نے شروع کر دیا ہے ابھی.
اپنی مرضی کا وہاں پہ چیئرمین لا کے بٹھاتے ہیں جو کہ اپنی مرضی کے جو ہے وہاں پہ اختیارات استعمال کرتا ہے. تمام جہاز جو ہے طیارے ناکارہ ہو چکے ہیں اور یہ ایویشن منسٹر کی ایک غلط پالیسی بیان کی وجہ سے ایویشن یونٹ نے ہمارے آپریشن سے پابندی لگا دی ہے جو کہ ریونیو پیدا کرنے والا سب سے بڑا ادارہ ہے قومی ایئر لائن. اس کے لیے کیا آپ نے پہلی بات تو یہ ہے کہ الحمدللہ دوبارہ پیپلز پارٹی اور خورشید شاہ صاحب کی بہترین پالیسیز کے نتیجے میں پی آئی اے کبھی بھی ریونیو پیدا کرنے والا سب سے بڑا ادارہ نہیں رہا. اس کا تو بیڑا ہی غرق کر دیا انہوں نے. اتنے زیادہ لوگ وہاں پہ بھی بھرتی کر لیے. پر پلین جتنا بڑا کرو پی آئی اے کا ہے اور کسی کا ہے ہی نہیں. یہ جو ابھی چیئرمین پی آئی اے لگائے ہیں انہوں نے آ کے ٹرن اراؤنڈ کیا ہے پی آئی اے. پہلی بار پی آئی اے کے جو بالکل آپ سمجھیے کہ گراؤنڈ ہوتی ہوئی ایئر لائن تھی وہ دوبارہ کھڑی ہوئی ہے. اور پہلی بار پاکستان کے اندر ہر حکومت کا آپ نے کہا ایکسپیریمنٹ کرتی ہے. ہم نے آ کے 60 اداروں کے سربراہ لگائے ہیں. پہلی بار پاکستان میں ہوا ہے ایک بھی ادارے کے سربراہ کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. ایک ادارے کے سربراہ کا انتخاب جو ہے وہ عدالت میں چیلنج نہیں ہوا. تمام اداروں کے سربراہ پراپر میرٹ کے اوپر اور اس طرح سے جو ہے وہ لگائے گئے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج ادارے جو ہیں وہ اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے ہو رہے ہیں. اسٹیل مل بہتر ہو رہی ہے. پی ٹی وی الحمدللہ آپ دیکھیں ہم نے ایچ ڈی کر دیا ہے اور اس کی ہم پوری پروگرامنگ نئی لانچ کر رہے ہیں. ریڈیو کی پوری پروگرامنگ نئی لانچ کر رہے ہیں. اداروں کو ہم نے اینٹ سے اینٹ جوڑ کے ہم کھڑا کرنے کی ہم جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. تھینک یو. سمراٹ عوام تک پہنچے ہیں نا. جو آپ اگر جو کسان ہے وہ 1200 روپے کا گندم بیچ رہا تھا 2018 میں وہ آج 1900 2100 کی بیچ رہا ہے. تو 60% پاپولیشن جو ہے وہ تو کسان سے جڑی ہوئی ہے. اس کو تو فائدہ ہوا ہے. آپ یہ بات کریں کہ جو اربن پاپولیشن ہے ہماری اس کے لیے چینی اور وہ آٹا مہنگا ہوا ہے. اس کو ہم کیا کر رہے ہیں ان کو ہم نے احساس پروگرام جو دنیا کا اس وقت تیسرا بڑا پروگرام ہے جو اس وقت چل رہا ہے سوشل پروٹیکشن کا پروگرام ہم نے اس کے ذریعے پروٹیکٹ کیا ہے. اس کے بعد جو ہمارا یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر وہ ہم نے اس کو پروٹیکٹ کیا ہے. سو آپ یہ جو پاپولیشن ہے اس کو آپ دیکھیے 30% لوگوں کے لیے مہنگائی ہوئی ہے 70% لوگوں کے لیے مہنگائی نہیں ہوئی ہے. سو 30% لوگ جن میں ایگری کر رہا ہوں آپ سے جو ہمارا تنخواہ دار طبقہ ہے اس کو سب سے زیادہ جو ہے تکلیف پہنچی ہے اس کو ہم نے پروٹیکشن دے دی ہے. سو اسی لیے تو پاکستان میں ایک اچھا ماحول آیا ہے اور اکانومی جو ہے وہ آگے جا رہی ہے. چلیں آخری ان کو کر لیں دو آخری چل. اس میں کوئی پرابلم ہی نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں آپ مانیٹر کیوں نہیں کرنے دے رہے کہ سندھ کے اندر پانی انٹر کتنا ہوتا ہے اور باہر کتنا ایگزٹ کتنا ہوتا ہے. سمپل بات ہے نا. مراد علی شاہ کہہ رہے ہیں یا سندھ میں کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے ہمارے ساتھ جو ہے وہ پانی جو ہے وہ ہمیں ہمارا نہیں مل رہا. پنجاب اور باقی صوبے کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپ کو پانی پورا مل رہا ہے. تو اس کا کیا طریقہ ہوگا. انٹری کے اوپر انڈیپینڈنٹ مبصر بیٹھے ہیں دیکھیں پانی انٹر کتنا ہو رہا ہے پھر ایگزٹ کے اوپر لوگ بیٹھے اور کہیں کہ ایگزٹ کتنا ہو رہا ہے. تو مجھے آپ پوچھیں مراد علی شاہ سے پوچھیں نا کیوں نہیں لگانے دے رہے انڈیپینڈنٹ مبصر. اس لیے نہیں لگانے دے رہے کہ اصل پانی سندھی لوگوں کا سندھ کے عوام کا جو پانی ہے وہ بلاول ہاؤس والے چوری کر رہے ہیں وہ مراد علی شاہ چوری کر رہے ہیں اور ان کی کابینہ کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ چوری کر رہے ہیں. یہ جو پنجاب کو یہاں پر آ کر کے بیچتے ہیں کہ پنجاب آپ کا پانی چوری کر رہا ہے یہ پنجاب پانی نہیں چوری کر رہا. سندھ کے چند وڈیرے چند لٹیرے جن کا تمام جو مقصد ہی یہ ہے کہ وہ عوام کے ساتھ جاتیوں پہ زیادتیاں کر رہے ہیں وہ پانی کے اوپر بھی یہی کر رہے ہیں. آپ کو نہیں پتا کہ یہ پرابلم پھر اگر سندھ کے لوگوں کا اتنا پرابلم ہے تو مجھے بتائیں نا کہ آصف زرداری صاحب اور ان کی بہن کی زمینوں کا پانی تو کبھی کم نہیں ہوا. یہ صرف جو ہے وہ عام بیچارے سندھی ہاری کا ہی پانی کم ہوتا ہے. تو اس لیے آپ انڈیپینڈنٹ مبصر لگانے دیں آپ کو بھی پتہ چل جائے گا ان کو بھی پتہ چل جائے گا. ٹائم بڑا ہو گیا ٹی وی والے کہہ رہے ہوں. ایک منٹ آپ کے 3 سوال ہو گئے.
इंक्वायरी कमेटी बनाने की क्या तजवीज़ है? बेरिया टाउन के इशू पे कॉम्पस के ऊपर 25 FIR है। सिंध हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इनके लंदन की कार्रवाई है। वफाकी हुकूमत क्या न्यूट्रल इंक्वायरी बनाने की उनके पास तजवीज़ है कि इस मामले को देखा जाए? नहीं, हमें अगर कहेंगे तो हम बना देंगे, अगर FIA को कहेंगे तो हम बना देंगे, बट सिंध हुकूमत की तरफ से आना चाहिए। जी देखें बात क्या है, कितनी ज़्यादा देखें दोबारा। अब मैं सिंध में मुराद अली शाह साहब और उनकी हुकूमत के ऊपर खामखा की तनकीद नहीं करना चाहता, मेरा वो एक सियासी पार्टी है, उनका एहतराम है, लेकिन जुल्म की क्या बात है। आपको खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के जो तमाम इस वक्त शहरी हैं, और अभी मेरी जाम कमाल साहब से बात हो रही थी, बलूचिस्तान में भी हर शहरी जो है वो 10 लाख रुपए तक की फैमिली उसकी जो है वो प्रोटेक्टेड है। आप अपना ID कार्ड जाके देंगे किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में, सरकारी अस्पताल में 10 लाख रुपए तक का आपका इलाज फ्री है। इतनी बड़ी सहूलत जो है वो दुनिया के ममालिक में नहीं है, लेकिन सिंध हुकूमत ये सेहत कार्ड देने को सिंधी अवाम को और कराची में और इधर तैयार नहीं है। क्यों तैयार नहीं है? सिंपल बात है, आपने जो इस वक्त हॉस्पिटल्स के आपका हालात हैं, जो सेहत का सिस्टम आपका बैठ गया है, उसका वाहिद सलूशन ही सेहत कार्ड है। जो आए आप पाकिस्तान में, आप सारे हमारे जो सहाफ़ी दोस्त बैठे हैं, भाई बैठे हैं, आपको ये सेहत कार्ड देना चाहिए जिसमें आपकी ये फिक्र ही दूर हो जाएगी। प्राइम मिनिस्टर साहब को इसलिए सेहत की हमेशा इसलिए फिक्र होती है, इमरान खान ने सियासत शुरू ही उस वक्त की जब उन्होंने अपनी वालदा की बीमारी के दौरान देखा कि गरीब लोगों का बीमारी के दौरान क्या हशर होता है। उनकी सियासत शुरू करने की वजह ये बात बनी थी, लिहाजा सेहत के मामले के ऊपर वो बड़े हसास हैं। और इमरान खान ने जो एक बिल्कुल मैं समझता हूँ इनकलाबी मंसूबा जो लेके आए हैं कि वो ये कर रहे हैं कि आप ये जो सेहत कार्ड है, आप ID कार्ड अपना लेके जाएंगे डॉक्टर के पास या हॉस्पिटल के पास, वो आपको चार्ज नहीं करेगा, वो इंश्योरेंस कंपनी को चार्ज करेगा। आप लोग 10 लाख रुपए तक का इलाज करवा सकते हैं। मैं हैरान हूं, सिंध हुकूमत ये भी नहीं होने दे रही। सहाफ़ियों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रहे हैं। गुज़श्ता दिनों बिजली के शॉर्टफॉल में कराची को 500 मेगावाट इजाफी बिजली फराहम की गई ताकि आवाम को लोड शेडिंग की मुश्किल से बचाया जा सके। सिंध हुकूमत आवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी में नाकाम हो चुकी है। अपोजिशन बजट बुक और बजट तकरीर को सुने बगैर